अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला इमामिल अंबिया वल मुरसलीन। आज हम मुख्तसर सी बात करेंगे सहर और इफ्तार से मुताल्लिक़। सहर का मतलब सुबह सादिक़ के पहले जो आखिरी वक्त है सहर करने का, उस वक़्त तक खाने का नाम सहर है। आम तौर पे ये देखा गया है, लोग ये समझते हैं रात में जाग लो, 1-2 बजे खाना खा लो, सो जाओ, यही सहर है। ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है। आप आजकल तो सारी सहूलतें हैं कि सहर का वक्त कब इख्तिताम को पहुँचता है सायरन के ज़रिए मालूम होता है। तो जब तक के आखिरी वक्त ना आए तब तक खाना चाहिए, हदीस शरीफ में मौजूद है। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सैर खाया करो, इसमें बरकत है। दूसरी जगह इरशाद फरमाते हैं, सैर खाने में ताख़िर करो और इफ्तार में जल्दी करो। इसका मतलब वक्त मुक़र्ररा तक खाने हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आखिरी तक खाएं का मतलब फजर की अज़ान भी हो जाए तो खाते रहें, इसका मतलब नहीं है। इसके अलावा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, पानी का एक घूंट ही क्यों ना हो सहर में इस्तेमाल कर लिया करो। अगर किसी वजह से आप जो है ना सहर नहीं कर पा रहे, आखिरी वक्त आप नींद से बेदार हुए और जो है ना कुछ मामला ऐसा रहा कि आपके पास कोई तैयारी नहीं है, तो आप एक खजूर खा लो या एक पानी का घूंट ही क्यों ना हो पी लो, ये बायस बरकत है। उसके बाद हम फरमाते हैं, सहरी कुल की कुल बरकत है, उसे ना छोड़ो। अगरचे एक घुट पानी ही पी लेकर ऐसे शख्स पर अल्लाह के फरिश्ते दुरूद भेजते हैं। इन बुखारी वगैरह में हदीस शरीफ मौजूद है। देखिए कितनी बड़ी बात है, यानी एक घुट पानी ही क्यों ना हो हमें इस्तेमाल करना चाहिए सहर के लिए। इसी तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक जगह इरशाद फरमाते हैं, सहर दरअसल यहूद और नसरा के और हमारे रोज़ों में फ़र्क करने वाली चीज़ है। यानी वो लोग सहर नहीं करते, एहतिमाम नहीं करते सहर का, हम लोग एहतिमाम करते हैं। आइए इसी टॉपिक में और एक टॉपिक मर्ज कर देता हूँ, इफ्तार, क्योंकि बिल्कुल छोटी सी टॉपिक थी और इसमें और एक टॉपिक इफ्तार। लफ्ज़ इफ्तार जो है फतूर से निकला। फतूर के माना है नाश्ता। नाश्ते को हम लोग अंग्रेजी में ब्रेकफास्ट कहते हैं। हमने पूछा ये ब्रेकफास्ट का मतलब क्या है भाई, तो उसका लफ्जी तर्जुमा हुआ रोज़ा तोड़ना। भाई सुबह सुबह खा रहे हो फिर ब्रेकफास्ट क्यों बोलते हो? तो जवाब मिला कि रात भर भूखे थे इसीलिए अब रोज़ा तोड़ रहे हैं, इसलिए इसका नाम ब्रेकफास्ट है। तो वाक़ियतन ब्रेकफास्ट तो हमारा ब्रेकफास्ट है, वाक़ियतन इफ्तार तो हमारी इफ्तार है, जो रात भर भूखे नहीं बल्कि दिन भर भूखे रहते हैं। बहरहाल रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इफ्तार करने के लिए बेहतरीन चीज़ तुम्हारे पास खजूर है। खजूर मुयस्सर ना हो तो फिर तुम पानी से इफ्तार करो, पानी मुयस्सर ना हो तो फिर नमक से इफ्तार करो। देखिए गौर कीजिएगा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हुक्म दे रहे हैं कि भाई आप कैटेगरीज बता दिए हैं कि आप जो है ना पहले कोशिश करो कि खजूर अगर हो मुयस्सर हो जाए तो फिर खजूर से आप इफ्तार कर लेना, और अगरचे कि खजूर मुयस्सर ना हो तो फिर पानी से इफ्तार कर लेना, और अगर पानी भी मुयस्सर ना हो तो फिर नमक से इफ्तार कर सकते हैं। तो आइए इसकी हदीस शरीफ क्या है, जब तुम में से कोई रोज़ा इफ्तार करे तो खजूर या चुहारे से इफ्तार करे कि वो बरकत है, और अगर न मिले तो पानी से कि वो पाक करने वाला है। अबू दाऊद तिरमिज़ी में यह हदीस शरीफ मौजूद है। और जगह इरशाद फरमाते रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज से पहले तर खजूरों से रोज़ा इफ्तार फरमाते। तर खजूरें ना होती तो चंद खुश्क खजूरें लेकर, और अगर ये भी ना होती तो चंद चुल्लू पानी पी लेते। ये भी अबू दाऊद में हदीस शरीफ मौजूद है, प्रैक्टिकल हदीस रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इसी तरह और एक जगह इरशाद फरमाते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगरचे कि कोई रोजेदार को
افطار کراتا ہے، وہ خود بھی روزہ تھا، اب افطار کرایا ہے، تو اس ایک روزے دار کو افطار کرانے کے بدلے میں اس کے روزے کے ثواب کے علاوہ اور ایک روزے کا ثواب اسے ملے گا۔ اس کے روزے کا ثواب تو اسے ملے گا جو افطار کرایا ہے ایک جو ہے نا اپنے اس کے دوست کو یا جو بھی ہے، تو اس کو اس کے روزے کا ثواب ملے گا، اور جو افطار کرنے والا ہے اس کے ثواب میں کبھی نہیں ہوگی۔ اب دیکھیے افطار کرنے کی بات ہے تو جذبہ خدمت دیکھیے صحابہ کرام کی، افطار سے مراد کھانا پینے کے ساتھ معاملہ ہو، یہ جو ہے نا معاملہ تھا۔ تو صحابہ کرام میں سے کسی نے عرض گزار ہو کر دریافت کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس گنجائش نہیں ہے کہ میں افطار کرا سکوں، تو کیا میں اس ثواب سے محروم ہو جاؤں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، تمہیں اللہ محروم نہیں رکھے گا، اگر تم ایک کھجور سے ہی افطار کرا دو تو اللہ تعالیٰ تمہیں وہی ثواب عطا فرمائے گا۔ اور ایک صحابی کھڑے ہوئے کہنے لگے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس کھجور نہیں ہے، تو کیا میں محروم ہو جاؤں اس ثواب سے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، اگرچہ کہ تمہارے پاس کھجور نہیں ہے تو دودھ کے ایک گھونٹ سے افطار کرا دو، یہ بھی اتنا ہی ثواب تمہیں دلائے گا۔ دیکھیے دونوں باتیں یہاں سامنے آ رہی ہے، وہ جذبہ تھا صحابہ کرام کا کہ یہ ثواب کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سبیل بتلا رہے ہیں، اگر یہ نہیں ہے تو پھر یہ کر لو، پھر یہ نہیں تو پھر یہ کر لو۔ پھر اور ایک صحابی کھڑے ہو کر کہنے لگے، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ میرے پاس کھجور ہے، نہ میرے پاس دودھ ہے، نہ میرے پاس وافر مقدار میں وہ تمام چیزیں ہیں جس سے کہ افطار مکمل کرایا جاتا ہے، تو کیا میں محروم ہو جاؤں؟ تو آپ نے کہا کہ نہیں، تم اگرچہ کہ پانی کے ایک گھونٹ سے افطار کرا دو تب بھی تم کو اتنا ہی ثواب ملے گا۔ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے کہ اتنا بڑا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ دینے کے لیے ہم پر راضی ہے، لیکن اس کا مطلب یہاں پر ہرگز نہیں ہے کہ آپ روزہ نہیں رکھیں، روزانہ ایک آدمی کو افطار کرا دو ثواب مل جائے گا۔ آپ کو روزہ رکھنا ہے، اس کے بعد روزہ افطار کرائیں گے تو آپ کو یہ ثواب ملے گا۔ اگر روزہ نہیں رکھ کے، بھائی ایک سوال آیا تھا جمعے کے بیان میں، یہ بات جو ہے نا میں نے عرض کی، سوال آیا تو پھر اس کا جواب بھی میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ اگرچہ کہ روزہ نہیں رکھا ہے اور افطار کرایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو اس کے افطار کا ثواب ہے وہ دے دیں گے، لیکن وہ فرضیت اس کے اوپر سے ساقط نہیں ہوگی۔ یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، کلیئر کرنا ضروری ہے۔ روزے کی فرضیت اس کے اوپر ساقط نہیں ہوگی، روزے کی فرضیت اس کے اوپر برقرار رہے گی، گرچہ کہ انہیں ایک روزے دار کو افطار کرا دیا، اب اللہ کی مرضی ہے ایک مکمل روزے کا ثواب عطا کرے یا اس میں کچھ کمی کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے، اس میں کوئی کسی کو بول نہیں سکتا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جگہ ساتھ فرماتے، طبرانی میں حدیث موجود ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو محبوب ہے دو باتیں۔ پوچھا گیا وہ کون سی باتیں دو محبوب ہے؟ فرمایا افطار میں جلدی کرنا اور سحر میں تاخیر کرنا، دو باتوں یہ حدیث شریف موجود ہے طبرانی میں۔ تو دونوں باتیں جو پہلی گزر چکی ہے پھر دوبارہ یہاں پر ریپیٹ ہوئی، کیا سحری میں تاخیر کرنا، افطار میں جلدی کرنا۔ اگین پھر وہی بات کو آپ کو تذکرہ کر دوں، جلدی کرنے کا ہرگز مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا وقت سے پہلے 10 منٹ پہلے افطار کر لیں، بہت جلدی کر لیا میں۔ تاخیر کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ وقت ہونے کے بعد، سائرن ہونے کے بعد بھی آدھے گھنٹے کے بعد بھی کھا رہے ہیں، پھر میں تاخیر سے کرنا چاہ رہا ہوں، یہ بات بالکل غلط ہوگی، بے اصول کی بات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح وقت پر سحری کرنے والا بنائے، اللہ تعالی ہم سب کو دوسروں کے لیے افطار کرانے والا بنائے۔ اب یہ پینڈیمک دور 2021 میں ہم ہے، فی الحال رمضان شریف کا 11ویں شب ہے آج، اگرچہ کہ پینڈیمک میں یہ ممکن نہیں کہ ہم اپنے گھر پہ کسی کو بلا سکتے ہیں، تو افطار پیک کرا کے کسی کو بھیج تو سکتے ہیں، کوئی غریب اگر ہے تو وہاں تک پہنچا تو سکتے ہیں۔ آپ وہ ثواب حاصل کرنا چاہ رہے، جذبہ آپ کے پاس ہے تو راستے بہت سارے ہیں۔ اللہ تعالی ہم کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔